وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون إنكم كلكم بدون الاستثناء ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون کا ترجمہ کیا مجھے اللہ نے نقد معاوضہ دے دیا وہ بچہ بھی جو اسٹیج کے نظام کو سنبھالے ہوا تھا اور دو اور اس کے ساتھیوں نے بھی وہیں اسلام قبول کیا آپ درد دل سے قرآن پیش تو کیجئے انسانیت کے سامنے انسانیت بہت پیاسی اس وقت انسانیت بہت پیاسی ہے مشرق و مغرب کے مصنوعی افکار شکست کھا چکے ہیں انسانیت کا ضمیر سچائی کے تلاش میں بھٹکتا پھر رہا ہے اسے ماسکو نے بھی کچھ نہیں